अस्सलाम अलैकुम। सर जी गल तो वधी पई है, बहुत वध गई है गल। शहबाज गिल वाली गल तो बड़ी वध गई है, बहुत ज़्यादा वध गई है। इमरान खान नू बड़ी लान तान अंदरों पई है पार्टी के सीनियर लोगों ने। फवाद चौधरी, ये जनाब असद कैसर, असद उमर, उन्होंने कहा किहो जिहा डंगर तू चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाता है। अपना चीफ ऑफ आर्मी नाम ही उधर रखे है तू, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। इधरों ए लान तान हो रही है, दूसरे पासों है हो रहा है कि जी सवेरे उन्होंने रिमांड वास्ते अज पेश किया गया। जब पेश किया गया तो वह तो जनाब उत्थे बिल्कुल रोण वाली पोजीशन सी उहदी, ते उन्हें यही अपने वकील नूं दस्सिया कि मेरे नाल तशद्दुद वगैरह होया है, ये वो झूठा ड्रामा, झूठा नींद असल नहीं आई उन्होंने मच्छरां दे विच ना। ते उस तो बाद उन्हें कहा जी कि रिमांड की ज़रूरत कोई नहीं सरकार वकील ने। तो वो जनाब जज साहब ने कहा नहीं, ये कोलों मोबाइल भी बरामद होना है, तो वो टोटा जेड़े टोटियां का जिक्र करता है ना, अखबार का टोटा भी बरामद होएगा जिहदे सारिਆਂ ਦਾ इन्हें नाम लिखा है। इनू स्क्रिप्ट तैयार करके दिता है मानी खान उर्फ मानी मेंटल ने कि जनाब तू इंज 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 कहना है, तू ना बिल्कुल पिछे नहीं हटना। तो वो इन्हें दिता, तो वो फिर जज साहब ने कहा जी 2 दिनों का रिमांड। तो उन्होंने वकील ने कहा भाई शहबाज गिल 2 दिनों का रिमांड हो गया। कहता पता नहीं 2 दिन मैं जिंदा भी बचांगा कि नहीं। ए देखो बड़का मारन वाले का की हाल होंदा है, जिहड़ा गलत जिहदी कोई फुटिंग ना होवे वो कागज़ की कश्ती ते सवार होके जा रहा होंदा है ते बड़का मार रहा होंदा है कि मैं इंज कर देंगा तो मैं इंज कर देंगा। अच्छा जी, एक बात। दूसरी बात यह है कि वहाँ पे कोई भी पीटीआई का काबिले ज़िक्र जो है वो बंदा मौजूद नहीं था। और ये देख के शहबाज गिल साहब के तोते उड़ गए, हवाइयाँ उड़ गईं कि यार मैं किधर फंस गया हूँ। एक बात। दूसरी बात यह है कि जनाब बहुत सारी बातें इस हवाले से बहुत सारी बातें आपको पता चलेगा कि इमरान खान कितना दोस्तों के साथ लायल होता है और किस तरीके से टिश्यू पेपर की तरह यूज़ करके वो अपने दोस्तों को फेंक देता है जो उसके लिए जान की कुर्बानी तक लगा रहे होते हैं। ठीक है, अब यही शहबाज गिल ने कोई ज़ाती उसके मकासद तो नहीं थे, लेकिन वो डंगर आदमी है। उसको फवाद चौधरी को पहले कहा गया कि ये वाला आपने प्रोग्राम चलाना है। उसने कहा जी सॉरी मैं तो ये नहीं चला सकता। तो इन्हें कहा जी लो जी मैनू दो मैं चलाना, फौज के खिलाफ गल करनी है, ऐसी किहड़ी गल है, असी उन्होंने दबाव च लिया है ना, दबाव दे विच लिया है। तो वो उसने ये बात की है जो सारी की सारी बातें काबिल एतराज़ है। और अब गल यहाँ तक बढ़ गई है कि पीटीआई वाले कह रहे हैं, सारे के सारे इमरान खान को कह रहे हैं कि इसको डिसओन करो, इसका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, ये कह दें। और दूसरी तरफ से उसकी तरफ से रिपोर्ट ये आ रही है कि वो कह रहा है कि जनाब अगर मुझे डिसओन किसी ने किया तो मैं सारे का सारा जो है ना, जो मुझे स्क्रिप्ट पकड़ाया गया था और जो मुझे कहा गया था इमरान खान की तरफ से, वो मैं उसको जो है ना सब बता दूंगा। अब ये बिल्कुल फंस गए हैं। वो जैसे गले की हड्डी होती है ना बंदा निगल सकता है ना उगल सकता है, ये वाली कंडीशन इनकी हो चुकी है इस वक्त। तो दूसरी तरफ आपने परवेज़ इलाही का बयान पढ़ लिया होगा। परवेज़ इलाही ने कहा है इमरान खान को, बल्कि मशवरा दिया है कि आप शहबाज गिल से अपनी जान छुड़ाएं, ये पाक फ़ौज के जो ख़िलाफ़ है, हम उसको इंसान ही नहीं समझते और हम उसके ख़िलाफ़ हैं, ज़ाहिर है। तो अब इमरान खान अपने आप को अकेला समझ रहा है और ये इस तरह के हालात हो गए हैं कि ये इमरान खान वैसे भी तबाही की तरफ जा रहा है। अभी उसके खिताब का टाइम भी हो गया है, तो उसने कोई खिताब भी करना है। खिताब तो उसको रोज़ आया होता है ना, खिताब उसको रोज़ आया होता है। जैसे सुबह उठते ही आप बाथरूम जाते हैं तो आपको बाथरूम आया होता है ना इमरान खान को खिताब ऐसे आया होता है। तो ये हालात हैं और ये बुरी तरह फंस गए हैं, शहबाज गिल बुरी तरह फंस गए हैं। और एक और जो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है वो ये है कि आर्मी वालों ने कहा है कि इसको हमारे हवाले करें, हम इसका कोर्ट मार्शल करना चाहते हैं। कोर्ट मार्शल यानी कि आर्मी कहती है कि हम इसको अपने उसमें खाते में रखें, ज़मानतें शमानतें भूल जाएं।
آپ ضمانتیں وغیرہ بھول جائیں، ضمانتیں شمانتیں کدھر ہونے لگی ہیں، اس کو جان کے لالے پڑ گئے ہیں۔ اس لیے اب ہر طرف سے ان کی پریشانی ہے۔ تحریک انصاف جو اپنا رخ بدلنا چاہ رہی ہے کہ ہم جی یہ کریں گے، عمران کو پتہ ہی نہیں ہے کہ لاڈلا ہونا کیا ہے، اور لاڈلے کے بغیر اگر آپ حکومت چلاتے ہیں یا اپنی پالیسیاں بتاتے ہیں تو اس کا کیا نقصان ہے، یہ اس کو اب پتہ چلے گا۔ ٹھیک ہے نا جی، اس کو اب یہ پتہ چلے گا، بلکہ چل چکا ہے اس کو۔ اس لیے وہ یہ ان حالات میں وہ سوچ رہے ہیں، شہباز گل سوچ رہا ہے کہ میں نے بیان دے کے بہت غلطی کی ہے، اور عمران خان اینڈ کمپنی وہ کہہ رہی ہے فواد چودھری وغیرہ کہ جناب اس کو ڈس اون کرو، ہمارا اس بیان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے پاس کوئی سرکاری عہدہ تو ہے نہیں پی ٹی آئی کا، کوئی کہ اس کے پاس کوئی وہ صدر ہو یا نیب صدر ہو یا سیکٹری ہو، کوئی عہدہ بھی اس کے پاس نہیں ہے۔ تو وہ بھی اس حوالے سے پھنس گیا ہے، بیچارہ پھنس گیا ہے۔ بیچارہ نہیں ہے ویسے، بیچارہ میرے منہ سے نکل گیا ہے۔ اس کے لیے تو یہی ہے کہ اس کا کورٹ مارشل ہو، ایسے لوگوں کو عبرت ناک شکست ہونی چاہیے، عبرت ناک سبق ان کو ملنا چاہیے کہ یہ ان کے منہ میں جو آتا ہے وہ یہ کہہ دیتے ہیں، جو آتا ہے ان کے منہ میں یہ وہ کہہ دیتے ہیں۔ ان کو کوئی خدا کا خوف بھی نہیں ہے۔ عمران خان کا بھی یہی حال ہے، اور میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، عمران خان بھی جس دن پھنسے گا نا، اس دن یہ کہے گا کہ کاش میں یہ کیا کرتا رہا ہوں، مجھے جان کی امان چاہیے۔ باتیں اور ہوتی ہیں، جو آپ تقریریں کرتے ہیں، تحریریں کرتے ہیں، وہ اور ہوتی ہیں۔ یہ وہی عمران ہے نا جو اپنی 3 بہنوں کو اکیلا چھوڑ کے ایس ایچ او کے حوالے کر کے تو 10-10 فٹ کی 2 دیواریں پھلانگ کے بھاگ گیا تھا، اور یہ اس نے خود کہا ہے کہ یہ کوئی الزام نہیں ہے۔ یہ حالات ہیں، اور دوسری طرف مسلم لیگ نون والے بالکل مطمئن ہیں کہ جناب ان کے حالات یہ ہو رہے ہیں، کیونکہ فواد چودھری وغیرہ کہہ رہے تھے کہ آرمی کے ساتھ بنا کے رکھو گے عمران خان تو حکومت آپ کی آئے گی۔ وہ سارا کھیل ہی الٹا ہو گیا، سارا کھیل گیم الٹ گئی ہے بالکل۔ تو ان حالات میں اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کو ڈس اون کر کے تو ہم اس کو پارٹی سے بھی بلکہ نکال دیں۔ ٹھیک ہے، پارٹی کا ویسے بھی کوئی عہدیدار نہیں ہے۔ اور دوسری پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی ہے۔ اے آر وائی کے جو ہیڈ نیوز ہیں حماد یوسف، اس کو پکڑ لیا ہے۔ آج رات گئے تک 13-14 گرفتاریاں کل بھی ایکسپیکٹڈ تھیں، آج پھر ایکسپیکٹڈ ہیں، جن میں یہ فواد چودھری اینڈ کمپنی ہے، لیکن ان کے لیے صرف ایک ان کو ڈھال تھوڑی سی مل جاتی ہے کہ یہ ابھی تک یہ ایم این اے ہیں۔ یہ ان کے استعفے نہیں نا منظور ہوئے، آپ کو پتہ ہی ہے، ان کے استعفے منظور نہیں ہوئے۔ تو ان کے اگر استعفے منظور ہو جاتے تو آج یہ جو ہے نا حالات ایسے نہ ہوتے، اور یہ ڈر کے پھر رہے ہوتے۔ اب دھڑلے سے یہ آ جاتے ہیں۔ ابھی دیکھتے ہیں کہ عمران خان اپنی تقریر میں کیا کرتا ہے۔ 13 اگست کا جو جلسہ ہے وہ بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم پوسٹ پون کر دیں۔ ساری پی ٹی آئی کا بٹھا بیٹھ گیا ہے نا اس بیان سے۔ یہ کوئی معمولی بیان تو نہیں تھا، یہ کہ جی فوج کی تقسیم اور یہ وہ۔ اب کورٹ مارشل ہوگا تو مجھے یہ بتائیں کہ ابھی سے اس کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کر رہے پی ٹی آئی والے۔ نہ وہاں فواد چودھری تھا، نہ اسد کیسر تھا، نہ اسد عمر تھا، نہ وہاں پہ جناب یہ ان میں سے مراد سعید، کوئی بھی نہیں تھا۔ کل شروع میں انہوں نے بیان دیے ہیں، انہوں نے کہا کہ شاید یہ بھی اسی طرح کا مسئلہ ہوگا جیسے پہلے گرفتاری ہوئی تھی اور پھر اس کو فوری طور پہ رہا کر دیا گیا۔ لیکن ہون سر جی گیم بدل گئی ہے، اور کہتے ہیں ہواواں بدل گئی ہیں، ہون بدل گئی ہے ہر چیز، انہیں لاڈلا نہیں رہا۔ اس لیے اب اس کو حالات کو اور کانسیکوینسز کو بھگتنا پڑے گا، یہ اس کو بھگتنا پڑے گا جناب، سارا کچھ اس کو بھگتنا پڑے گا۔ تو آج دیکھتے ہیں کون سی گرفتاریاں ہوتی ہیں، آپ کو میں اپڈیٹ کرتا ہوں گرفتاریوں کے بارے میں مزید۔ تو انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں آپ سے ہم ملاقات بھی کرتے ہیں۔ تو تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ یہ ایک ہوٹل میں کافی پینے آیا تھا، تو یہاں پہ میں نے کہا چلے کافی کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے ایک ویڈیو بھی بنا دیں، کیونکہ آپ کے ساتھ رابطہ رکھنا بہت ضروری ہے۔ میری 3 گھنٹے ویڈیو نہیں نہ آتی، یقین کرو فون آتے ہیں کہ ملک صاحب خیریت ہے، کتوں نے ایجنسی والے تو نہیں چک کے لے گئے، تانوں کوئی پھڑ کے تو نہیں لے گیا، تو ویڈیو نہیں آئی۔
میں کہا الحمدللہ ایجنسیوں والے نہیں اٹھائیں گے، اور ہماری ایجنسیاں ہماری اپنی سپریم کورٹ کے وکیل ہی ہوتے ہیں سارے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔